مالك يوم مركز مرسى فرنسون مرسى مقصود بك الله مقصودي مرسى مسيدة مرسى رابر مرسى كاريكار هار كاريكار اپنے بھنگا کاریگار ہے سنے آگا تو صرف زیور بنا سکتا ہے زیور کی قوانتی چھمتا ہے لوہار ہے تو لوگ جو دار بناتا ہے لوہ کی قوانتی چھمتا ہے زرخان ہے تو فلیکسر بناتا ہے لڑکے نو سمتا ہے دیمیدار ہے تو زمین سے سوالتا ہے ہر بندے کا اپنے اپنا فرق ہے یہ پتے بھی کون سوالے گا یا لوہار ہے کامل مرد محمد مدینہ لال بڑا مدو میں اس طرح کے کہا تھا کافر حضور کی بستہ پر بری ہے سب تمہارا کرمیا کا سوال اب تک بنتا